नाज़रीन, ब्रेक के बाद खुश आमदेद। हसन निसार साहब, आप ही की तरफ आऊंगा वापस। आप कुछ कह रहे थे करप्शन के हवाले से, लेकिन मैं एक सवाल ऐड कर देता हूं, फिर आप जो भी उसके हवाले से कहना चाहते हैं प्लीज कहिएगा। आप कह रहे थे कि करप्शन इस कल्चर में है, हमारी बुनियादों में, और 1947 से आपने कुछ हवाले देना शुरू किए थे। लेकिन अभी मैं जिस करप्शन की बात कर रहा हूं हसन निसार साहब, फॉर एग्जांपल एक पिटिशन भी फाइल हुई है सुप्रीम कोर्ट में इस हवाले से, और ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल पाकिस्तान की रिपोर्ट भी है कि जुलाई 2011 में जो पब्लिक प्रोक्योरमेंट रेगुलेटरी अथॉरिटी है पाकिस्तान की, उसके कानून में तरमीम की गई है इस तरह से कि वजीर आजम साहब और सदर साहब गैर मुल्की निजी कंपनियों के साथ जो डील्स करेंगे उसमें बिडिंग प्रोसेस जो है वो नहीं होएगा, उससे उसे मुस्तस्ना करार दे दिया। मिसाल के तौर पे अमेरिका से 150 इंजन मंगवाने हैं तो बिडिंग नहीं होएगी, मुस्तस्ना है। वजीर आजम ने, सदर ने डायरेक्ट डील कर ली है तो वो डील हो जाएगी। इसी तरह चीन से 75 रेलवे के इंजन मंगवाने हैं, मुस्तस्ना है। पीआईए के लिए तमाम जहाजों के लिए ये प्रोसीजर अडॉप्ट नहीं होगा बिडिंग वाला। 7000 मेगावाट का एक डैम बनना है, बिडिंग प्रोसीजर फॉलो नहीं होगा। 1100 मेगावाट का कोहाला डैम का जो टेंडर है उसमें भी ये प्रोसीजर जो है इसको फॉलो नहीं किया जाएगा। तो आम आदमी जो करप्शन कर रहा है हसन निसार साहब, उससे तो नुकसान होता है, ठीक है, लेकिन ये जो नुकसान है क्या ये इस मुल्क को सर्वाइव करने देगा? पता नहीं, इसके सर्वाइवल पे तो बहुत सारे सवालिया निशान लगे हैं। और ये अगर इसको अगर आप सर्वाइवल कहते हैं, द वे वी आर क्रॉलिंग, तो मेरे लिए तो हैरत अंगेज बात है। लेकिन जो बात मैं अर्ज करने की कोशिश कर रहा था कि जिस मुल्क में करप्शन कल्चर बन जाए और वे ऑफ लाइफ करार पाए, ठीक है, वहां साइज का ही फर्क हो सकता है। और ये अच्छा, उससे जब ये बिल्कुल ये कल्चर बन जाता है तो इसमें फिर वो बेहयाई और वो ढिठाई जिसकी तरफ आपने अभी इशारा दिया है, मेरे फरिश्तों को भी इसका इल्म नहीं था। जो आपने बताया तो माइंड बॉगलिंग है। मैं हैरान हूं कि ये मेमो और इस तरह की चीजों के पीछे तो बहुत पुरजोश तरीके से कर रहे हैं इसको, या करते रहे हैं। इसका नोटिस क्यों नहीं लिया जा रहा? ये जो आप बात कर रहे हैं ये तो बिल्कुल माइंड बॉगलिंग है। और उसकी वजह भी यही है कि आपके यहां बेहयाई और ढिठाई, चूंकि ये वे ऑफ लाइफ है आपका, इसमें इस हमाम में अगर कोई कपड़े पहन के चला जाएगा तो उस पर अचंभा होगा। तो ये तो मुझे तो ये सच्ची बात है, आपने ये बात की है 100% दुरुस्त होगी, मेरी समझ से बाहर है ये बात। ये तो इसका मतलब है कि डंके की चोट पे एलानिया लूटमार का प्रोग्राम अनाउंस किया है ना, ये जिस तरमीम की आप बात कर रहे हैं। जी ठीक है, चलें हम जमशेद दस्ती साहब पर भी से भी इस पर मौक़िफ़ ले लेते हैं। एक चीज़ मैं ऐड कर देता हूँ। एक सुप्रीम कोर्ट में अभी और केस जो है दायर हुआ है इंटरनेशनल पाकिस्तान की तरफ से। आदिल गिलानी साहब के हवाले साहब के जो तहफ़्फ़ुज़ात है वो भी आप बताएं, खुल के बताएं, ठीक है। उसमें वो कहते हैं कि खारे पानी को मीठा करने का थर में जो ठेका दिया गया 90 करोड़ रुपए का, उसमें 12 कंपनियों ने टेंडर जो है वो खरीदे, सिर्फ एक ने जमा कराया और उसी एक को टेंडर दे दिया। फिर वो कहते हैं कि खसरे से बचाव के लिए जो वैक्सीन खरीदी जा रही है वो जो है मशकूक हैं उसके टेंडर, उस वाले से भी सुप्रीम कोर्ट में एक पिटीशन दाखिल होगी। तो हसन निसार साहब की बात आपने सुन लिया, आप अपना रिप्लाई दें। हसन निसार साहब ने हकीकतन बहुत बड़े सहाफ़ी है, मैं उनका दिली एहतराम करता हूँ। गुजारिश है मेरा भाई, पहली तो चीज़ है कि जो तरमीम है आई है उसमें प्रेसिडेंट का नाम आप ले रहे हैं। इसमें प्रेसिडेंट का 18वीं आईनी तरमीम के बाद सदर का कोई बरह रास्त किसी काम में कोई ताल्लुक नहीं रहा, ये मैं क्लियर कर दूं। अगर कोई आपके पास इसकी कोई रिटर्न पिटीशन को फाइल है या कहीं वो तरमीमी बिल है तो मुझे आप दिखा दीजिए, मैं आपको मैं क्लियर कर दूं। आप अच्छा, मैं क्लियर कर दूं। हाँ, क्लियर कि सदर साहब जो है वो डायरेक्टली डील कर रहे नहीं कर रहे, ये नहीं मैं कह रहा। मैं ये कह रहा हूं कि कानून में तरमीम हुई है कि अगर सदर डील करते हैं, वजीर आजम साहब तो कह रहे हैं, आप ठंडे दिल से मेरी अगर सदर या वजीर आजम दोनों में से कोई भी डील करता है तो बिडिंग फॉलो नहीं होगी। का एक तरीका है, वो एक आदमी ने जब पिटीशन करनी है कोई ना कोई इल्जाम लगाने होते, मैं कहता हूं इल्जाम लगाएं, कोर्ट में जाए, एक विद प्रूफ जाए। अगर करप्शन कोई कर रहा है, मैं कहता हूं उसको सज़ा मिलनी चाहिए। कोई चाहे वो सदर है, वजीर आजम है, वजीर आला है, कोई आम शहरी है, पार्लियामेंटेरियन है, इस पर किसी चीज़ पर कंप्रोमाइज़ नहीं हो सकता। वो कौमी मुजरिम है, उनको इस खिलाफ एक्शन होना चाहिए। दूसरी चीज़ है कि इल्ज़ाम,
اب ہم پٹیشن ہو جاتی ہے، الزام اور کارروائی ہوتی ہے، چلتے چلتے آگے اس کا کوئی پروف نہیں. اب دیکھ رہے ہیں، میں کلیئر کروں، 8 سال صدر پاکستان کو تاریخی جیل میں رکھا گیا. 8 سال تک وہ کہتے ہیں پروسیس مکمل نہیں ہو سکا اور آصف زرداری پہ کیوں نہیں الزام ثابت ہوئے؟ عدلیہ کا اس ٹائم امنیت بھی تھی، سارا نظام تھا، اور جو کیسز بنانے والے تھے اس ٹائم میاں سبان کا، ایک سیاس فہد کا مالک، سیف الرحمان تھا، وہ سب انہوں نے بعد میں خود کہا، ان کے ریکارڈ پہ موجود ہے. پھر ججز کو فون کیے گئے، جسٹس قیوم آپ کہتے ہیں 8 سال جیل میں رکھا دستی صاحب. بچہ یہ نا کیوں ثابت نہیں کر سکتے؟ تاریخ سب کو پتا ہے نا، ہمیں بھی پتا ہے، آپ کو بھی پتا ہے. اور ٹھیک ہے بات، میں کہتا ہوں زرداری صاحب کے خلاف کوئی کیس کرپشن کا ثابت نہیں ہوا آج تک، یہ میں خود کہہ رہا ہوں. لیکن یہ بات بھی تو فیکٹ ہے نا دستی صاحب کہ اس وقت آپ کے دور حکومت میں آپ ہی کا وزیر جو ہے حج سکینڈل میں جیل میں، اور پارلیمنٹ کا جب اجلاس ہوتا ہے تو جیل سے وہ آتے ہیں اٹینڈ کرنے کے. اور میں ویسے ایک بات کہہ دوں، اگر آپ برا نہ منائیں، جیل میں ہے نا، میں بات کہہ دوں، جب بھی کوئی دعا پڑھانی ہوتی ہے نا پارلیمنٹ کے اجلاس میں تو انہی کو سامنے کیا جاتا ہے، دعا پڑھاتے ہیں. کرپشن چارجز ہیں اور فیس واضح کریں، مجھے ایک بات واضح کروں، اس منسٹر پہ آپ اگر اس کا آپ کیس منگوا لیں، اگر اس پہ کوئی چیز ثابت ہو چکی ہے تو اس کو دیکھیں 1.5 سال تک آپ اس کو ایسے مثلا جیل میں رکھا ہوا ہے، اس کا کیس کا ٹرائل کیوں نہیں ہوتا؟ اس کو اگر مجرم ہے سزا کیوں نہیں ملتی؟ میں 100% کہتا ہوں وہ بے گناہ ہے. نہیں، اب عمران شاہ صاحب، عمران شاہ صاحب وزیر اعظم صاحب کے بیٹے کے خلاف سپریم کورٹ میں گئے، وہاں گئے، جب وہ اس کا بیٹا وہاں DGFIA کے پاس پیش ہوا، چلے گئے، اسی عمران شاہ MNA ہے نون کے صحیح وال سے، اس کے خلاف سپریم کورٹ نے FIR کے لیے لکھا، آرڈر موجود ہے. چلیں اب شیخ صاحب کا موقف لے لیتے ہیں. PM صاحب نے کوئی اس پہ ایکشن نہیں لیا. جی شیخ صاحب کیا ثبوت لائی؟ بات یہ ہے کہ بڑا آسان طریقہ ہے. دستی صاحب چونکہ پیپلز پارٹی کے ساتھ ہیں تو 100% ڈیفینڈ کریں گے، لیکن کسی وقت آپ ڈیفینڈ کر رہے ہوتے ہیں لیکن آپ کا ضمیر آپ کو اندر سے جھنجھوڑ رہا ہوتا ہے. حج سکینڈل پہ آپ کچھ کہنے لگے تھے تب. میں حج سکینڈل پہ بات کرنے جا رہا تھا کہ جیسے کہہ رہے ہیں جی اس کا کیوں نہیں ٹرائل ہو رہا. بھائی ٹرائل آپ نے کروانا ہے، FIA نے اس کو پروب ان کیا، FIA نے چلان پیش کرنا ہے. اگر FIA وفاقی ادارہ ہے جو کہ ڈائریکٹلی انڈر ایک فیڈرل گورنمنٹ کے، اگر فیڈرل گورنمنٹ کے اس ادارے نے اس شخص کو اس میں چارج کیا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ وہ اس میں گرفتار کس نے کیا اس کو؟ گرفتار کس نے؟ لیکن وہ بات سزا کی کر ہاں نہیں، الزامات ہیں، الزامات کا مطلب یہ نہیں ہے کہ مجرم ثابت ہے. الزام لگانے والے یہی لوگ تھے، بھاگے ہوئے. اب مجھے یہ ہے بات یہ ہے، سپریم کورٹ کے حکم دستی صاحب کی یہی عادت ہے. دستی صاحب کی آپ اگلے الیکشن میں پوچھیے گا، ان کا نقطہ نظر بالکل مختلف ہوگا. میں یہ بات یہ کہہ رہا ہوں اس سے فائدہ کوئی نہیں ہوگا. میں پروف میں نے نہیں جانا، اب بابا میں نے پروف نہیں جانا. FIA نے اس کو چلان کیا ہے، FIA نے اس کو چلان کیا ہے. اگر چلان نہ ہوتا، اگر وہ اس میں بے قصور ہوتا تو اس کو اب تک اس عدالت سے بیل مل گئی ہوتی یا عدالت سے وہ کیس ڈسمس ہو جاتا. یہ بات تو کافی جنرل ہے، کہتے ہیں ہر معاملے میں چلان کی آپ ہی کے انڈر ادارہ ہے، انہوں نے گنہگار لکھ دیا. میری گزارش سن لیا، ہر معاملے میں ضروری نہیں ہے کہ میں اتھارٹی ہوں یا ہر چیز کا مجھے علم ہو. بھئی FIA کا ادارہ آپ کا، اس نے اس کی انویسٹیگیشن کی ہے، اس نے اس کو چلان کیا، اس میں میں نے تو نہیں کیا. اس پہ کوئی اب مزے والی بات دیکھیں، ثابت کیوں نہیں ہوا بھائی؟ چلان اس وقت ہوتا ہے، چلان اس وقت ہوتا ہے، مدعی نہیں ہے مسلم، فیڈرل گورنمنٹ مدعی ہے. نہیں، آپ لوگوں کے الزامات تھے. دستی صاحب کو ہر بات کا پتہ نہیں، بعد میں پھر شرمندہ ہوں گے. جیسے یہ آپ کہہ رہے ہیں ترمیم کا، یہ ترمیم ہوئی ہے، صدر کا ہے، امینڈمنٹ کی ہے پریزیڈنٹ کا، تو انہوں نے نام یہ چیز میں کہہ رہا ہوں جو ہے تھوڑا سا پریزیڈنٹ اس لیے، میری بات سن لیجیے آپ، پریزیڈنٹ اس لیے ہوتا ہے اس میں ڈسکس کہ صرف پریزیڈنٹ نہیں ہے، وہ پیپلز پارٹی کا کو چیئر پرسن ہے، اس لیے وہ ڈسکس ہوتا ہے کیونکہ جو گورنمنٹ ہے وہ پیپلز پارٹی کی ہے، وہ کسی اور کی نہیں ہے، اور وہ ہیڈ ہے. سمجھا یہ جاتا ہے کہ جو کرپشن ہوتی ہے، جو وزیر کرپشن کرتا ہے، اس کا مطلب ہے کہ پریزیڈنٹ آف پاکستان نہیں، کو چیئر پرسن آف دی پارٹی، پیپلز پارٹی، ان کو ہر چیز کا علم. بالکل کیسے میں نے جو کہا تھا اس کا جواب یہ دے رہے مجھے کہ کیا نہیں اس میں سن لیں، کیا مخدوم امین فہیم کے اکاؤنٹ میں 4.5 کروڑ نہیں؟ اچھا چلیں ٹھیک ہے، بریک. ایک بات وہ امین فہیم صاحب سے پوچھیں گے. چلیں بریک کے بعد آپ جواب دیجیے گا. بریک کے بعد جمشید دستی صاحب شیخ روحیل اصغر کی اس بات کا جواب دیں گے، اور پھر حسن نثار صاحب سے جا کے میں نے کچھ بہت اہم سوال پوچھنے ہیں اس بریک کے بعد.